حسن أين الحسين وأين ابن الحسين مع إمام المنصور إن شاء الله بين الحرمين. اور آپ یاد رکھیں ایک جملہ کہ جتنا ہسبینڈ اور وائف میں کانفیڈنس اور اعتماد کی فضا ہوگی اتنا ہی زیادہ فیملی لائف پرفیکٹ ہوگی. یہ لائف خراب وہاں سے ہوتی ہے جب ایک کا دوسرے پر سے اعتماد اٹھ جاتا ہے, اور اس اعتماد اٹھنے کی ایک صورتحال کیا ہے جس کو آپ روزانہ محسوس کرتے ہوں گے, موبائل. شوہر اپنے موبائل کا پاسورڈ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, بیوی اپنے موبائل کا پاسورڈ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. سب کچھ دیں گے, موبائل نہیں دیں گے, موبائل چھپا کر کے رکھیں گے. نہ یہ پاسورڈ دینے کے تیار, نہ وہ پاسورڈ دینے کے تیار, دونوں موبائل رکھے ہوئے ہیں. ان کے موبائل میں کچھ نہ ہو لیکن یہ پاسورڈ نہ دینا ایک ایسا شک پیدا کرتا ہے, کچھ تو ہے جو چھپوا رہا ہے. کچھ نہ ہونے کے باوجود یہ کچھ جو نکل آتا ہے نا, یہ اتنا بڑا پہاڑ بن جاتا ہے کہ چیزیں بنتی نہیں ہیں. اگر ہم ایک دوسرے کے محرم ہیں تو کیا محرم صرف فزیکل ریلیشن کے لیے محرم ہے یا فکری طور پر بھی محرم ہے؟ بیہیویئر کے طور پہ محرم ہے, بقیہ امور میں بھی محرم ہے. آج کے زمانے میں ہم صرف فزیکل محرم ہیں, ہم ان کا چہرہ دیکھیں, وہ ہمارا چہرہ دیکھیں, ہم ان سے ہاتھ ملائیں, وہ ہم سے ہاتھ ملائیں, لیکن نہ ہم ان کا موبائل دیکھ سکتے ہیں, نہ موبائل لا محرم, ہم محرم موبائل لا محرم. اور جب محرموں کے درمیان ایک نامحرم آئے گا تو حالات تو خراب ہو گئے نا بھائی. جب دو محرموں کے درمیان ایک نامحرم ہے تو حالات خراب ہوں گے نہیں ہوں گے؟ اگر آج روز بسم اللہ, یہ موبائل یہ پاسورڈ بسم اللہ دیکھ لو, اگر یہ اعتماد بڑھے گا تو ہسبینڈ اور وائف میں وہ ریلیشن بڑھے گا, اس کو توڑ نہیں سکتا. شکوک و شبہات یہیں سے نکلتے ہیں, باتیں یہیں سے نکلتی ہیں, جھگڑے لڑائی یہیں سے ہوتے ہیں, اعتماد یہیں سے ٹوٹتا ہے. اسلام کہتا ہے تم کو ایک دوسرے کا محرم بنایا گیا ہے, تم ایک دوسرے کا لباس ہو, تم ایک دوسرے کی عزت ہو, تم ایک دوسرے کا وقار ہو. الاجل مولانا.